بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 16ویں نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة النازعات کی آیات نمبر 29 اور 30 کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. ابھی پچھلی نشست میں جو میں نے باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، جس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها. اس آیت کریمہ سے متعلق میں نے ابھی 5 منٹ پہلے جو باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، ایک بات یہ بھی تھی کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ أأنتم أشد خلقا أم السماء. السماء آپ دیکھ رہے ہیں کہ مفرد ہے، واحد ہے، اس پر جو الف لام ہے اس سلسلے میں، یعنی دو باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں کہ الف لام اگر وہ جنس کا ہو، جس طرح سے کہتے ہیں المؤمنون، الرجال، الرجال پر الف لام جو ہے وہ کیا ہے؟ جنس کا، یعنی سب مرد اس میں آ جاتے ہیں. النساء، الف لام کیا ہے؟ اس میں جنس کا ہے، سب نساء آ جاتے ہیں، سب عورتیں آ جاتی ہیں. ویسی ہی الف لام اگر جنس کا ہو، السما، تو پھر ساتوں آسمان اس میں آ جاتے ہیں. تو کہا کہ انتم اشد خلقا ام السما، یعنی یہ جو ساتوں آسمان دیکھ رہے ہیں، مطلب انسان ایک آسمان کا تو مشاہدہ کرتا ہے اور سمجھ رہا ہے کہ اور بھی آسمان ہیں، معلومات ہیں اس سلسلے میں. تو کہا کہ ان کو پیدا کرنا زیادہ سخت ہے کہ تم کو پیدا کرنا زیادہ سخت ہے. اگر وہ الف لام عہد کے لیے ہو، یعنی وہ آسمان جو تمہیں نظر آ رہا ہے، جو تمہارے مشاہدے میں ہے، تو پھر وہ، یعنی وہی آسمان ہوگا جسے ہم آسمان دنیا کہتے ہیں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءِ. یہ ایک آیت، ایک بات تھی جو اس آیت کریمہ سے متعلق تھی. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ رفع سم کہا فسواہا. رفع سم کہا، رفع سم کہا کے معنی کیا ہیں؟ اس سلسلے میں عبداللہ بن عباس اور امام مجاہد اور اسی طرح سے جو ہے قطادہ بن دعامہ السدوسی رحمہم اللہ اجمعین، ان سب اصحاب علم نے کہا کہ رفع سم کہا یعنی رفع بنیانها بغیر عمد. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کو بطور چھت کے بنایا اور بغیر ستون کے اللہ رب العالمین نے اس کو رکھا. آپ دیکھو سورہ لقمان میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا خلق السماوات بغیر عمد ترونها. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو ہے آسمانوں کو ہم نے، یعنی پیدا کیا ہے بغیر ستون کے، جسے تم دیکھ رہے ہو. سورة الرعد کی بالکل آغاز میں اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها. اللہ رب العالمین نے آسمانوں کو بلند کیا ہے اور بغیر ستون کے بلند کیا ہے، اسے تم دیکھ رہے ہو. یہ حقیقت میں اللہ رب العالمین کی عظمت کی بہت بڑی دلیل ہے. یہ صرف ایک خبر دینے کی حد تک نہیں ہے کہ اللہ کی عظمت کیسی ہے، اس کو قبول کرنا، اس پر ایمان لانا، یہ نتیجے کے اعتبار سے یہی سب سے اصل چیز ہے. تو اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ رفع سمکہا فسواہا، کہا کہ وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا. وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ نے اس کی راتوں کو تاریک بنایا ہے، اس کی راتوں کو تاریک بنایا ہے. وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا، اور اللہ تعالیٰ نے اسے روشنی کو نکالا ہے. وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا، عربی زبان میں یعنی اغتشا، اس کے جو معنی آتے ہیں عربی زبان میں، جیسے کہا جاتا ہے رَجُلٌ أَغْطَشُ، رَجُلٌ أَغْطَشُ کہا جاتا ہے، یعنی رَجُلٌ أَعْمَى، یعنی مطلب یہ کہ کوئی چیز وہ دیکھ نہیں سکتا ہے، وہ بالکل تاریکی کو کہتے ہیں، اندھیرے کو کہتے ہیں. اسی لیے عبداللہ بن عباس، امام مجاہد، قطادہ بن دعامہ السدوسی، الضحاک بن مزاحم، شراحبیل اور اسی طرح سے عطاء الخراسانی، مقاتل بن سلیمان رحمہم اللہ اجمعین، ان سب اصحاب علم نے کہا کہ اغطش لیلہا ای اظلم لیلہا، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کی راتوں کو تاریک کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی راتوں کو تاریک کر دیا ہے. وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا، أَخْرَجَ یعنی أَبْرَزَ، نَوَّرَ اس کے معنی، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کے دین کو روشن کر دیا ہے. یہاں پر دیکھیں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ أَغْطَشَ لَيْلَهَا، اس سے پہلے کیا ہے؟ أَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءِ بَنَاهَا.
رفع سمکہا فسواہا. ام اس سما آسمان کا ذکر کیا اور اللہ سبحانہ وتعالی نے رات اور دن کی اضافت اللہ نے آسمان کی طرف کی. کہا کہ اغتش لیلہا, لیل کی اضافت کی طرف کی اللہ نے, ہاں کی ضمیر کہاں لوٹ رہی ہے, آسمان کی طرف. اغتش لیلہا اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے سورج کا جو تعلق ہے وہ آسمان سے ہے اور اسی کی بنیاد پر رات کی تاریکی اور اسی کی بنیاد پر دن کی روشنی آتی ہے, تو اسی لیے اللہ تعالی نے اس کی نسبت اسی کی طرف کی, اس کی اضافت اسی کی طرف کی. کہا کہ اغتش لیلہا اس کی رات کو اللہ رب العالمین نے تاریک کر دیا. واخرج ضحاہا واخرج ضحاہا اللہ رب العالمین نے اظہر کے بجائے اخرجہ کہا, اس لیے کہ رات کی تاریکی ہوتی ہے اور رات کی تاریکی کو ختم کر کے اللہ سبحانہ وتعالی دن کی روشنی کو لے کر آتا ہے. واخرج نہارہا نہیں کہا رب العالمین نے. اس سلسلے میں مفسرین, بیشتر مفسرین, چاہے آپ قرطبی کو لے لیں, ان سے پہلے دیگر مفسرین کو لے لیں, شوقانی وغیرہ نے, سبھی اہل علم نے بات کہی ہیں. کہا کہ وہ اخرج ضحاہا اس لیے کہ دن کے جو اوقات ہیں اس میں الضحا جو چاش کا جو وقت ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ لطیف ہوتا ہے, سب سے پیارا, سب سے سنہرا, اور اس کی طبیعت بھی اتنی ہوتی ہے کہ انسان چہل پہل کر سکتا ہے, رہ سکتا ہے, کھڑ سکتا ہے. پھر اس کے بعد جیسے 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 دھوپ بڑھتی ہے اور جیسے جیسے تیزی آتی ہے آسانی سے چلنا پھرنا دشوار ہو جاتا ہے. اسی لیے بس اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہ اخرج ضحاہا پورے دن کو اللہ رب العالمین نے وضحا, الضحا سے تعبیر فرمائی, الضحا سے اسی لیے تعبیر فرمائی تاکہ اس کے اندر کی جو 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 حسن ہے جو آسانی سے انسان چاروں طرف دیکھ سکتا ہے اور چہل پہل اس کی ہو سکتی ہے, اس وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی نے دن کے ایک خاص حصے کا ذکر فرمایا ہے. کہا کہ وہ اغطش لیلہا و اخرج ضحاہا. اس کے بعد دیکھیں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ والارض بعد ذلك دحاها. ایک غور طلب بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے آسمان کا ذکر فرمایا پھر زمین کا ذکر فرمایا. انسان رہتا زمین پر ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آسمان کی طرف متوجہ کروایا, پھر جو اس پر غور و فکر کی دعوت دی, پھر جو چیز اس کے سب سے زیادہ قریب ہے اس کی طرف دعوت دی کہ اب اس پہ غور کریں. ایسے نہیں وفی انفسکم افلا تبصرون, اس سے پہلے کیا ہے وفی السماء رزقکم وما توعدون. اللہ رب العالمین نے زمین کا ذکر فرمایا, آسمان کا ذکر فرمایا, پھر کہا کہ وفی انفسکم, یعنی تو گویا کہ قریب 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 لے کر آتا ہے رب العالمین. یہ دراصل ایک اسلوب ہے. آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے فرمایا افلا ينظرون الى الابل کیف خلقت والى السماء کیف رفعت, پھر اس کے بعد ذرا نیچے آئیں گے والى الجبال کیف نصبت, پھر اس کے بعد والى الارض کیف سطحت. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس ترتیب کو ملحوظ رکھا جو انسان آسانی سے مشاہدہ کر سکتا ہے اوپر سے نیچے, تاکہ ایک طرح سے یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تنوع, اس پہ غور کریں ایک دوسری شکل, اس پہ غور کریں ایک تیسری شکل, اس پہ غور کریں, یعنی تینوں کی جگہیں الگ ہیں, اس میں انسان کے اندر حرکت پیدا ہوتی ہے, تنوع پیدا ہوتا ہے, تنوع آتا ہے, تو پھر انسان زیادہ غور و فکر کر سکتا ہے, زیادہ متحرک ہوگا, زیادہ فعال ہوگا, یہ معنی ہے وہاں پر. تو کہا کہ انتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمكها فسواها. اس کے بعد کہا واغطش لیلہا واخرج ضحاها, رات اور دن کا اللہ نے ذکر فرمایا, یہ بھی قابل غور چیزیں ہیں. کہا کہ والارض بعد ذلك دحاها, زمین سے متعلق بات کہی. کہا کہ والارض بعد ذلك, بعد ذلك کیا معنی ہے؟ والارض بعد ذلك دحاها, پہلے میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں پھر مسئلہ واضح ہوگا انشاءاللہ. دراصل بات کیا ہے, زمین و آسمان کی جو تخلیق ہے یہ ظاہر بات ہے ہم بیان نہیں کر سکتے ہیں, یعنی سائنسی علوم کہاں تک جائیں گے, انسان کی حد کہاں ہے, کتنی کتنی کتنا قد ہے انسان کا, انسان کے پاس کتنے وسائل ہیں, آنے والے دور میں بھی جو ٹیکنالوجی ہے کہاں تک لے کے جائے گی انسان کو. زمین و آسمان کی جو تاریخ ہے, جو اس کا خالق ہے, وہی بہتر بیان کر سکتا ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو کلام ہے قرآن مجید, وہ اللہ کا کلام ہے, اللہ نے بیان فرمایا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زمین و آسمان کے تخلیق سے متعلق بیان کیا کہ زمین اور آسمان یہ دونوں ملا کر کے ان کو اللہ نے چھ دن میں پیدا کیا. تفصیل کیا ہے اس کی؟ اس کی تفصیل یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو چھ دن میں پیدا کیا ہے زمین و آسمان کو, پہلے دو دن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زمین کو بنایا, زمین کو بنایا اللہ رب العالمین نے دو دن میں, پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمان کی طرف متوجہ ہوا اور اللہ نے دو دن میں آسمان کو بنایا, یعنی اوپر والے حصے میں اللہ نے دو دن آسمان بنائے, پھر زمین سے متعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے توجہ دی اور اللہ رب العالمین نے زمین کے اندر رہنے سہنے کی جو صلاحیتیں ہونی چاہیے, جو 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 ضروریات ہیں, پانی ہو, دیگر چیزیں ہوں, کھانے پینے کی, انسانوں کو, جانوروں کو رہنے کی, جو جو چیزیں ہو سکتی ہیں سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پھر مزید دو دن میں اللہ نے بنائے. یہ ترتیب ہے جو اس آیت کریمہ کے اندر موجود ہے. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ یعنی اللہ نے دو دن زمین کو بنائے, پھر دو دن آسمان کے لیے بنائے,
پھر زمین کی طرف متوجہ ہوا رب العالمین، اور پھر زمین کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رہنے کے لیے جو کچھ چیزیں ہو سکتی ہیں وہ پھر مزید 2 دن، اس اعتبار سے 6 دن، 4 دن زمین کے لیے، 2 دن آسمان کے لیے۔ یہاں تک بات واضح ہوگی آپ کو؟ اس بات کو سامنے رکھ کر کے ابھی آپ اس نقطے پہ غور کریں کہ اس میں کیسے 2 باتیں ہمارے سامنے اہل علم نے بیان کی ہیں۔ کہا کہ والارض بعد ذلك دحاها، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ زمین کو اللہ نے بنایا، بعد ذلك، بعد ذلك یعنی آسمان کے بعد، آسمان کے بعد اللہ نے زمین کو بنایا، دحاہا، دحاہا کی تفسیر میں آگے کروں گا انشاءاللہ، دحاہا کے معنی آتے ہیں ای بسطہا، حرثہا، شقاقہا، یہ معنی اس کے آتے ہیں، لیکن میں تفصیل بعد میں بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ۔ پہلے یہ نقطہ ذہن میں رکھ لیں تاکہ کوئی نقطہ اوجھل نہ ہو۔ اللہ نے 6 دن میں زمین و آسمان کو بنائے، پہلے 2 دن زمین کے لیے، پھر 2 دن آسمان کے لیے، پھر مزید اس کے بعد 2 دن زمین کی طرف متوجہ ہو کر کے زمین میں رہنے سہنے کے لیے، انسانوں کی، جانوروں کے لیے جو کچھ ضروریات ہیں سب اللہ نے پھر مزید 2 دن لگائے، تو گویا کہ درمیان کے 2 دن آسمان کے لیے۔ یہی تفصیل ہے کہ اللہ نے کہا کہ انتم اشد خلقا ام السما، آسمان کا ذکر فرمایا، اس کے بعد کہا کہ والارض بعد ذلك، اللہ تعالیٰ نے زمین کو پھر اس کے بعد بنایا، کس اعتبار سے؟ دحاہا، دحاہا کے اعتبار سے، ورنہ زمین کی خلقت تو اللہ نے آسمان سے پہلے کر دی ہے، لیکن دحاہا کی جو بات ہے یعنی زمین میں رہنے سہنے کی جو صلاحیتیں ہونی چاہیے اس کے لیے اللہ نے پھر آسمان کے بعد اللہ نے اس کو بنایا۔ بات واضح ہوگی آپ کو؟ جی، اس بات کو اچھی طرح واضح کر لینا چاہیے، اس لیے کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے یہ اثر ملتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہلے 2 دن زمین کو بنائے، پھر آسمان کو بنائے، پھر زمین کے اندر کی جو اشیاء ہیں اس کو پھر اللہ نے پھر زمین کو بنائے۔ یہی معنی ہے اس آیت کریمہ میں کہ والارض بعد ذلك، یہی ابن عباس نے کہا ہے رضی اللہ عنہما۔ لیکن امام مجاہد رحمہ اللہ سے ایک قول اس کے بالکل برعکس ملتا ہے، لیکن وہ قول درست نہیں ہے، نہ آثار کے اعتبار سے، نہ نصوص کی روشنی میں، اور نہ ہی لغت کے اعتبار سے، کسی طور پر بھی درست نہیں ہے۔ لیکن امام مجاہد رحمہ اللہ کا یہ قول ملتا ہے، اور اس سلسلے میں کچھ مفسرین نے اس پر ایک موقف بنایا ہے اپنا، لیکن یہ درست نہیں ہے۔ وہ موقف کیا ہے؟ جو دوسرا موقف ہے، کہا کہ والارض بعد ذلك دحاها، کہ مطلب یہ ہے کہ والارض عند ذلك دحاها، یعنی پہلے اللہ نے آسمان کو 2 دنوں میں بنا دیے، پھر اللہ نے 2 دن میں زمین کو بنائے، پھر عند ذلك، مطلب یہ ہے والارض بعد ذلك کے بجائے عند ذلك، یعنی والارض مع ذلك، متوجہ ہو گیا آپ کو؟ 2 دن اللہ نے آسمان کے لیے بنائے، والارض مع ذلك دحاها، پھر اللہ نے 2 دن زمین کو بنائے، پھر مزید 2 دن اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر کی صلاحیتوں کو پیدا کیا، تو گویا کہ پہلے 2 دن آسمان کے لیے، بقیہ 4 دن زمین کے لیے۔ یہ ترتیب کتاب و سنت کے نصوص کے بھی خلاف میں ہے، اور عربی زبان کے جو لغہ ہے اس کے بھی خلاف ہے۔ اب میں آپ کو سمجھاتا ہوں، یہ امام مجاہد رحمہ اللہ کا موقف ہے، بلکہ امام مجاہد رحمہ اللہ سے اس آیت کریمہ کی ایک قرات بھی ثابت ہے۔ آپ دیکھیں تفسیر طبری میں دیکھیے، آپ محمد ابن جریر طبری رحمہ اللہ نے، محمد ابن بشار جو ان کے استاذ ہیں، اور وہ عبد الرحمن ابن مہدی سے، اور وہ سفیان ابن سعید الثوری سے، اور وہ سلیمان الاعمش سے، اور امام مجاہد سے، قرات کیا آتی ہیں کہ والارض عند ذلك دحاها، والارض عند ذلك دحاها، تو گویا کہ ایک مستقل ایک قرات کے طور پر انہوں نے بیان کیا کہ اللہ نے پہلے 2 دن آسمان کا ذکر کیا، آسمان کو بنایا، پھر 2 دن زمین کی خلقت ہوئی، پھر مزید 2 دن اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر کی صلاحیتوں کو بنایا، تو گویا کہ 2 دن آسمان کے لیے، بقیہ 4 دن مسلسل، 2 دن زمین کی تخلیق کے لیے، 2 دن اس کے اندر کی صلاحیتوں کے لیے۔ یہ ترتیب کتاب و سنت کے نصوص کے خلاف ہے، اور جو ہے عربی زبان کے اعتبار سے بھی۔ اب میں آپ کو اس کی تفسیر بیان کرتا ہوں۔ انہوں نے یعنی امام مجاہد رحمہ اللہ نے یعنی آیت کریمہ سے بھی استدلال کیا، لیکن وہ بھی مناسب نہیں ہے، جیسے کہ میں آگے تفسیر بیان کروں گا آپ کے۔ کہا کہ جو آیت کریمہ ہے سورۃ القلم میں، فلا تطع کل حلاف مہین ہماز مشاء بنمیم منع للخیر معتد اثیم، کہا کہ عتل بعد ذلك زنیم، کہا کہ عتل مع ذلك زنیم، وہ عتل بھی ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ زنیم بھی ہے، عتل مع ذلك زنیم، عتل بعد ذلك، بعد ذلك کا کیا معنی وہاں پر؟ ایک دور میں وہ ایک صفت کا شکار تھا، ایک زمانہ آیا، پھر اس کے اندر دوسری خرابی آئیں، وہ معنی ہے وہاں پر؟ نہیں، یہ بھی خرابی ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر یہ بھی خرابی آئیں، یہ معنی ہے وہاں پر۔ عتل مع ذلك زنیم، وہاں پر وہ بالکل درست ہے، وہ معنی وہاں پر بالکل درست ہے، لیکن یہاں پر کہ والارض بعد ذلك دحاها، والارض مع ذلك دحاها، یہ بالکل بھی درست نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے ایک اثر ملتا ہے صحیح بخاری میں، امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی الجامع الصحیح کی کتاب التفسیر میں جو سورۃ حامیم سجدہ ہے نا، جسے سورۃ فصلت بھی کہتے ہیں، اس کی تفسیر میں انہوں نے ایک اثر لے کر آئے ہیں عبداللہ بن عباس کا، اپنی سند سے رضی اللہ عنہما۔
عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے سلسلے میں منہال ابن عمر الکوفی رحمہ اللہ، کتب الستہ کی روات میں سے، صحیح مسلم کی روات میں سے نہیں ہیں وہ، تو وہ کہتے ہیں کہ سعید ابن جبیر رحمہ اللہ کے حوالے سے کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا، سعید ابن جبیر معروف تلامذہ میں سے ہیں عبداللہ بن عباس کے، کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے پاس ایک شخص آیا، ایک آدمی آئے اور آ کر کے کہنے لگے کہ جو ہے یعنی قرآن مجید کی کچھ آیتیں ہیں، قرآن مجید کی کچھ آیتیں ہیں جو مجھ پر ایک طرح سے مطلب یعنی ایک دوسرے کے موافق نہیں، ایک دوسرے کے مخالف نظر آ رہے ہیں، یختلف علیہ فی القرآن شیئ یختلف علیہ، قرآن مجید میں کچھ چیزیں ہیں جو مجھ پر جو ہے مطلب لگتا ہے کہ تضاد ہے کہیں نہ کہیں، نسأل اللہ السلامہ، لیکن جو ہے اس کے مختلف طرق ہیں۔ اس میں انہوں نے صاف کہا کہ عبداللہ بن عباس نے جب ان سے پوچھا کہ قرآن مجید کی آیتوں کو جھٹلاتے ہو تم، کہا کہ عیاذن باللہ جھٹلاتا نہیں ہوں، لیکن یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں، ظاہر میں لگ رہا ہے کہ یہاں ایک بات ہے بالکل اس کے مخالف ایک اور بات ہے۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو مثال کے طور پر سورۃ النازعات کا دیکھو، انہوں نے چار باتیں بیان کی، میں چاروں باتیں نہیں بیان کروں گا، میرا وقت نکل جائے گا، ہمارے پاس وقت مختصر ہے، موضوع سے متعلق بات کروں گا میں، اس میں سے ایک بات جو ہمارے موضوع سے متعلق ہے۔ کہا کہ سورۃ النازعات میں دیکھو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا، آسمان کا ذکر ہوا، رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا، آسمان کا ذکر چل رہا ہے، وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا، ضمناً رات اور دن کی بات ہے۔ اس کے بعد اللہ نے کہا کہ وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا، یہاں دیکھو پہلے آسمان کا ذکر ہے اور یہاں پہلے اس کے بعد زمین کا ذکر ہے۔ سورۃ البقرہ میں دیکھو آپ، هُوَ الَّذِي خَلَقَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ، یعنی اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ کے بالکل آغاز میں پہلے زمین کا ذکر فرمایا، اس کے بعد دیکھو آسمان کا ذکر فرمایا، ثم تراخی کے لیے کہ زمین هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، تو کیونکہ زمین اور زمین کے اندر کی ساری چیزیں آ گئی نا وہاں پر، اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے آسمان کا ذکر فرمایا ہے، تو یہاں پر پہلے آسمان کا اس کے بعد زمین کا، یہاں پہلے زمین کا اور بعد میں آسمان کا، اور بالکل خاص کر اس سورے میں دیکھو جو سورۃ حمیم سجدہ ہے، کہ قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین وتجعلون له اندادا ذلک رب العالمین وجعل فیها رواسی وبارک فیها وقدر فیها اقواتها فی اربعۃ ایام سواء للسائلین، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ فصلت کے بالکل آغاز میں پہلے زمین کا ذکر فرمایا، پہلے کس کا ذکر فرمایا؟ زمین کا ذکر فرمایا، اور زمین کے چار دن کا ایک ساتھ ذکر فرمایا کہ اللہ نے دو دن میں زمین کو پیدا کیا، اور دو دن میں وجعل فیہا اقواتہ وقدر فیہا اقواتہ فی اربعۃ ایام، اللہ رب العالمین نے زمین کو اور زمین کے اندر کی ساری چیزوں کو چار دن میں پیدا کیا، پھر آسمان کا ذکر فرمایا، فقضاہن سبع سماوات فی یومین، اللہ نے سات آسمان کو دو دن میں پیدا کیے، تو گویا کہ یہ سارے آیتیں آپس میں ایک دوسرے کے مخالف نظر آ رہی ہیں۔ سورۃ النازعات میں پہلے آسمان کا بعد میں زمین کا ایک ساتھ، سورۃ البقرہ میں پہلے زمین کا بعد میں آسمان کا، سورۃ الفصلت میں پہلے زمین کے ایک ساتھ چار دن بعد میں آسمان کے دو دن، تو اس میں کیا بات ہے؟ تو عبداللہ بن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما کہ قرآن مجید کی ساری آیتوں کو اکٹھا کرنے سے جو بات معلوم ہوتی ہے وہ یہ کہ پہلے دو دن اللہ نے زمین کو بنا دیے، اور صرف زمین تھی خالی، اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمان کو بنائے، اور آسمان کو بنائے تو اللہ رب العالمین نے آسمان کو مکمل اس کے پورے اس کا جو ڈھانچہ ہے اس اعتبار سے اللہ نے بنایا، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پھر زمین کی طرف آیا اور زمین کے اندر وقدر فیہا اقواتہا فی اربعۃ ایام، اللہ رب العالمین نے زمین کے اندر کی وہ ساری صلاحیتیں رکھیں جو انسانوں کو جانوروں کو ضرورت ہے، یہ دونوں ملا کر کے فی اربعۃ ایام، دونوں ملا کر کے چار دن بنتے ہیں، لیکن دو دن الگ الگ رکھے ہیں، درمیان میں آسمان، پہلے زمین، پھر درمیان میں آسمان، اور پھر اس کے بعد زمین کے اندر کی جو ساری صلاحیتیں ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہیں۔ یہ ساری تفصیل ابن عباس رضی اللہ عنہ نے ان کو کہا، یہی معنی ہے کہ والارض بعد ذلك، والارض بعد ذلك، بعد ذلك دحاہا، دحاہا کی تفسیر دیکھیں آپ، کیا معنی ہے دحاہا کہ عربی زبان میں الدحون کے معنی آتے ہیں، البسط، دحاہا یعنی بسطہا، اللہ نے زمین کو پھیلایا، زمین کو پھیلایا، رہنے کے قابل بنایا، یعنی تحریث، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حرث جو ہے یعنی جو کھیتی باڑی ہے اس کے وسائل اللہ نے رکھے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ساری صلاحیتیں اس کے اندر رکھی ہیں، اسی لیے آپ دیکھیں غور کر کے دیکھیں سورۃ النازعات میں جب اللہ نے زمین کا ذکر فرمایا تو کہا کہ والارض بعد ذلك دحاها، اس کے بعد کیا ہے؟ اخرج منہا ماءہا ومرعاہا، یعنی دحاہا کی تفسیر آنے والی آیتوں میں، دحاہا یعنی اخرج منہا ماءہا ومرعاہا، ما اہا و مرعاہا، اس کی مکمل تفسیر آنے والی نشست میں کروں گا انشاءاللہ، پانی ہو، جو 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 گھاس وغیرہ جو بھی پودے پیڑ ہوتے ہیں سب اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ والارض بعد ذلك دحاها اخرج منها ماءها و مرعاها،
आप देखिए इसके बाद वाली सूरत उठा के देख लीजिए आप, सूरत अबस में, थुम्मा शक्कना अल-अर्ज़ शक्का, थुम्मा शक्कना अल-अर्ज़ शक्का फअंबतना फीहा हब्बा व عِنَبًا व قَضْبًا. क्या माना है इसका, यानी बाद ذَلِكَ दहाहा की तफसीर है वो सब. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ وَالْأَرْضِ ذَاتِ الصَّدْعِ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़मीन को असद का फटने वाली, क्या मतलब है? इसी से पौधे निकलते हैं, इसी से घास निकलती है, इसी से सारे अशिया निकलती हैं, सब चीज़ें इसी से निकलती हैं. और अल्लाह सुबहान तआला ने आसमान को रज कहा क्योंकि पानी यहीं से बुखारात की शक्ल में जाता है और फिर वही बारिश की शक्ल में लौट करके आता है. तो कहा कि अल्लाह सुबहान तआला ने वस्समा इज़ात रज वल अर्द इज़ात सद. तो ये सारे आयतों की तफसीर, जी सारे आयतों की तफसीर ये मालूम हो रही है कि पहले अल्लाह ताला ने दो दिन आसमान को बनाए, ज़मीन को बनाए, फिर दो दिन आसमान को बनाए, फिर दो दिन इंसान और जानवरों से लिए जो कुछ चीज़ें हो सकती हैं जो ज़मीन की बका के लिए, इंसानों की ज़रूरियात के लिए, वो मज़ीद अल्लाह ने दो दिन बनाए. यही उसकी तफसील है, यही उसकी तरतीब है. और जो है सूरतुन सूरत फुस्सिलत में यही बात बयान की गई है कि दो दिन ज़मीन के लिए और दो दिन उसके अंदर की सलाहियतों के लिए. वहाँ तरतीब उलट दी गई है, कुछ और बताना मकसूद है. सूरतुल बकरा में कुछ और बताना मकसूद है, सूरतुल नाजियात में कुछ और बताना मकसूद है. लेकिन तफसील अगर सारी चीज़ों को जोड़ेंगे तो बात यही मिलेगी कि पहले दो दिन ज़मीन के लिए, फिर दो दिन आसमान के लिए, फिर दो दिन ज़मीन के अंदर की सलाहियतों को अल्लाह ने पैदा फरमाया. यही जो है कहा कि वल अर्ज़ बादा ज़ालिका दहाहा, वहाँ पर मकसूद क्या था उसको वहाँ पर बयान कर दिया गया है. आज की इस नशिस्त से मुतालिक आखिरी बात यह है कि अल्लामा आलूसी रहमतुल्लाह अबुस्सना शहाबुद्दीन जो रूहुल मानी के जो मुसन्निफ़ हैं, रूहुल मानी फ़ी तफ़सीरुल क़ुरान अज़ीम वस्सबअिल मसानी, उसमें उन्होंने लिखा है कि सूरतुल बकरा में देखो आप, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने यानी ज़मीन को मुकद्दम रखा. हुवल्लज़ी खलक़लकुम मा फ़िल अर्ज़ जमीआ थुम्मा इस्तवा इलस्समा, फिर यहाँ पर देखें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसमान को मुकद्दम रखा, ज़मीन को मुअख्खर किया. दरअसल बात यह है कि वहाँ पर अल्लाह सुबहान व ताला ने बतौर इम्तिनान के नेमतों को बताने के लिए कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए क्या कह दिया है. ज़ाहिर बात है आसमान से थोड़ी ना इंसान का गहरा ताल्लुक़ है, उसका ताल्लुक तो बराह रास्त ज़मीन से है, बराह रास्त उसका ताल्लुक ज़मीन से है. इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि हुवल्लज़ी खलक़लकुम मा फ़िल अर्ज़ जमीआ, जिस ज़मीन पर तुम बसते हो देखो कितनी नेमतें अल्लाह ने तुम्हारे लिए रखी हैं. वहाँ पर इम्तिनान के तौर पर एक एहसान जताने के लिए कि अल्लाह ने क्या कुछ तुम्हें दिया है, उसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़मीन को मुकद्दम रखा है. जबकि यहाँ पर फ़िरऔन का जिक्र किया, कुफ़ार मक्का का जिक्र किया, और आज भी दुनिया में जिनके अंदर किब्र व नख़वत है, जिनके अंदर गुरूर है, उन सब का जिक्र किया. उनके लिए आसमान एक हैबत वाली चीज़ है, बगैर सहारे के खड़ी है, सुतून के बगैर खड़ी है, और उसको देखकर के इंसान में एक हैबत आ जाती है, एक आसमत आ जाती है. तो उसके एतबार से पहले अल्लाह ने आसमान का जिक्र फरमाया, अंतुम अशद्दु खल्कन अमिस्समा, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन बतौर इम्तिनान के नहीं, आसमान देखो तुम्हारे लिए पैदा किया, ज़मीन देखो तुम्हारे लिए पहले पैदा किया नहीं, या हैबत डालने के लिए, उनको धमकाने के लिए, डराने के लिए, उनके आंखें खोलने के लिए. तो जो चीज़ जहाँ ज़रूरत थी उसके हिसाब से अल्लाह ने वहाँ पर मुकदमा रखा है. बहरहाल अल्लाह सुबहान व तआला का कलाम है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम, यानी वो खालिक है, वो कायनात से मुतालिक जो बयान फरमाता है वही हतमी चीज़ है, वही आखिरी चीज़ है, और वही फ़ाइनल है. और इस सिलसिले में हमारे लिए यानी हम साइंसी दुनिया क्या कहती है, हाँ अगर उस हद तक उसकी तहकीक जाती है तो बहुत अच्छी बात है. ना होने की सूरत में कुरान मजीद असल पर मबनी है, वो अल्लाह का कलाम है, खालिक बयान कर रहा है कि कायनात को अल्लाह ने कब पैदा किया, किसको किस मरहले में पैदा किया. फिर अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला हमें किताब व सुन्नत को समझ करके पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमारे दिलों को नरम कर दे, अल्लाह ताला से ताल्लुक़ रखने वाला बनाए. अल्लाह सुबहानहु व तआला हमारी इस नशिस्त को, हमारे असातिज़ा वालिदैन और हमारे कुल मुआविनीन मुशाहिदीन और हमारे अहले खाना हमारे लिए ज़ैखिर आखिरत बनाए, हमारे हसनात के हसनात में अल्लाह ताला शुमार फरमाए. सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक.